بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا کہ وہ جو یہاں موجود ہے اس تک پہنچا دے جو یہاں موجود نہیں. تبلیغ دین ہر امتی پر فرض ہے. اللہ رب العزت کی کروڑوں رحمتوں کا نزول ہو اس داعی دین پر. ذرا دیکھیے اس کی یہ مختصر سی ویڈیو. افریقہ کے اس گاؤں میں یہ تبلیغ دین کے لیے گیا, لوگوں کے اعتراضات کے جواب دیے, انہیں اللہ کے دین سے آشنا کیا, تو ایک ہی دن میں سینکڑوں لوگوں نے بلکہ پورے کے پورے گاؤں نے اللہ کے دین کو قبول کر کے کلمہ شہادت پڑھا اور اپنی زندگیوں کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے مطابق گزارنے کا عہد کرتے ہوئے دین اسلام کو دوسروں تک بھی پہنچانے کا عہد کیا. ہمارے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ جس نے کسی ایک شخص کو مسلمان کیا اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت کی ذات ہمیں بھی اس کار خیر میں اپنے حصے ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین اللہم آمین.